جان نثار اختر کے جو مشہور غزل ہے وہ آپ لوگوں کی خدمت میں پیش کر رہا ہوں. اشعار میرے یوں تو زمانے کے لیے ہیں, اشعار میرے یوں تو زمانے کے لیے ہیں, کچھ شعر فقط ان کو سنانے کے لیے ہیں, کچھ شعر فقط ان کو سنانے کے لیے ہیں. اب یہ بھی نہیں ٹھیک کہ ہر درد مٹا دے, اب یہ بھی نہیں ٹھیک کہ ہر درد مٹا دے, کچھ درد کلیجے سے لگانے کے لیے ہیں, کچھ درد کلیجے سے لگانے کے لیے ہیں. آنکھوں میں جو بر لوں گے تو کانٹوں سے چبھیں گے, آنکھوں سے جو بر لوں گے تو کانٹوں سے چبھیں گے, یہ خواب تو پلکوں پہ سجانے کے لیے ہیں, یہ خواب تو پلکوں پہ سجانے کے لیے ہیں. دیکھوں تیرے ہاتھوں کو تو لگتا ہے تیرے ہاتھ, دیکھوں تیرے ہاتھوں کو تو لگتا ہے تیرے ہاتھ, مندر میں فقط دیپ جلانے کے لیے ہیں, مندر میں فقط دیپ جلانے کے لیے ہیں. یہ علم کا سودا, یہ رسالے, یہ کتابیں, واہ واہ سماعت فرمائیے گا, یہ علم کا سودا, یہ رسالے, یہ کتابیں, ایک شخص کی یادوں کو بلانے کے لیے ہیں, ایک شخص کی یادوں کو بلانے کے لیے ہیں.